मेरी आवाज आप तमाम लोगों तक साफ तरीके से पहुंच रही है। अस्सलाम वालेकुम। ये आवाज़ ऑन हो रही है या नहीं, इस हवाले से बड़ी जो है वो सरगर्मियां हैं कराची, हैदराबाद, सक्खर, नवाबशाह, मीरपुर ख़ास इन इलाक़ों में। बानी एमक्यूएम की ये आवाज़ माजी में कराची, हैदराबाद और सिंध के जो शहरी इलाके हैं वहाँ पर एक बड़ी तवाना आवाज़ थी, और इस आवाज़ पर लोग बड़ी तादाद में ना सिर्फ सड़कों पर निकल आया करते थे बल्कि बड़े बड़े जलसे जुलूस भी हो जाया करते थे। और इस बानी एमक्यूएम अल्ताफ़ हुसैन के 1, 2, 3 पर जो है वो खामोशी भी दुनिया ने देखी और उसके बाद नारों की गूंज भी देखी। अच्छा, ये कुछ तकरीबन 2 माह से बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर आवाज़ें गर्दिश में हैं, और सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ़ यूट्यूबर्स जो है वो इस हवाले से काफ़ी सरगर्म हैं कि बानी एमक्यूएम पर आयद पाबंदी जो है वो जल्द ख़त्म होने वाली है। यही वजह है कि हमने 3 माह के दौरान देखा कि कराची में एमक्यूएम लंदन के हवाले से काफ़ी तेज़ी से सरगर्मियाँ शुरू हुई, और 14 अगस्त को जो है बाकायदा तौर पर न सिर्फ कराची बल्कि हैदराबाद, सक्खर और नवाबशाह में बाकायदा तौर पर जो है वो लोग घरों से भी निकले बानी एमक्यूएम अल्ताफ़ हुसैन की आवाज़ पर जो आयद पाबंदी है उसको ख़त्म कराने के लिए। अच्छा, ताज़ा तरीन डेवलपमेंट ये हुई है कि जो एमक्यूएम लंदन के हवाले से सिंध में, कराची में ख़ास तौर पर काफ़ी अरसे से सरगर्म है। 22 अगस्त के बाद से और अल्ताफ़ हुसैन के दौर में ही अजीज़ाबाद से वो एमएनए बने थे निसार पंवर, उनकी जानिब से एक सिंध हाई कोर्ट में पटिशन दायर कर दी गई है, जिसके हवाले से सोशल मीडिया पर गर्दिश हैं। बाकायदा के स्क्रीनशॉट भी चलाया जा रहा है कि कल यानी कि पीर वाले दिन उस केस की जो है वो अदालत में सुनवाई होगी, और इस हवाले से जो है वो बड़ा अहम फैसला आएगा। हम बड़े वसूख से बात कह सकते हैं कि बानी एमक्यूएम के हवाले से जो फ़ैसला 22 अगस्त 2016 का हुआ था वो बरकरार है। इस्टेब्लिशमेंट की सतह हो या फिर सरकारी इदारे हों या फिर हुकूमत पाकिस्तान, वो तमाम के तमाम एक पेज पर हैं इस मामले पर। और जो चीज़ें सोशल मीडिया पर ख़ास तौर पर यूट्यूब पर गर्दिश कर रही है कि बानी एमक्यूएम अल्ताफ़ हुसैन पर से पाबंदी ख़त्म होने वाली है, तो इसके इशारे जो है वो किसी भी आला सतह से नहीं है, और बाकायदा तौर पर कोशिश लाजमी की गई है मुख्तलिफ़ अदवार में लंदन से जो अल्ताफ़ हुसैन के काफ़ी करीब लोग हैं उनकी जानिब से कि किसी तरीके से उनका राब्ता बहाल हो। और गुज़िश्ता 1 माह के दौरान हमने देखा कि अल्ताफ़ हुसैन के जो मीडिया पर बयानात आ रहे हैं सोशल मीडिया के ज़रिए, टिकटॉक अकाउंट्स के ज़रिए, ट्विटर्स के ज़रिए, उसमें भी वो मुसलसल जो है वो पेशकश की जा रही है उनकी जानिब से। लेकिन इन तमाम तर सूरत हाल के बरअक्स कराची की जो सूरत हाल है वो यकीनन उससे लोग बड़े मायूस हो चुके हैं। चाहे वो 2018 के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अक्सरियत दिलवानी हो, शहर में एमक्यूएम पाकिस्तान बनवा कर उनके ज़रिए शहर को चलवाने की कोशिश की गई हो, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, सबसे लोग इंतहाई मायूस हो चुके हैं। और शहर का जो हाल हो चुका है वो सबके सामने है, और कोई ऐसा लगता है इस शहर के करोड़ों जो रहने वाले हैं उनका कोई पुरसान हाल नहीं। लियाकताबाद हो या डिफेंस, सरजानी टाउन हो या बल्दिया टाउन, नॉर्थ कराची हो या लांठी कोरंगी, इब्राहिम हैदरी हो या फिर किमाड़ी, तमाम के तमाम इलाकों में सड़कें खंडर बन चुकी हैं, पानी के मसाइल हैं, बिजली के बिल हैं। ऐसी सूरत में जब पीटीआई को भी आजमा लिया गया एमक्यूएम पाकिस्तान, तो बिल्कुल हमेशा ना सिर्फ बल्दियाती वसीम अख्तर साहब ने जो है वो 4 साल गुजारे, उसके बाद पीटीआई के दौर, अब पीडीएम की हुकूमत में भी एमक्यूएम के वज़रा हैं, तो लेकिन शहर के हवाले से कोई कुछ काम नहीं हो सका। अब ग्राउंड के या ज़मीनी हक़ाइक़ की अगर हम बात करें तो ये तमाम तर चीज़ें बानी एमक्यूएम के हक़ में जाती हैं, और लोग अगर ज़मीनी हक़ाइक़ की बात करें तो कराची, हैदराबाद, सक्खर, नवाबशाह, मीरपुर ख़ास, तो 2016 के बाद जो एक लगा था कि बानी एमक्यूएम का चैप्टर क्लोज़ हो गया,
اور ان کا نعم البدل ایم کیو ایم پاکستان کی شکل میں جو ہے وہ سیاسی پلیٹ فارم کے ذریعے دے دیا گیا ہے۔ ابتدا میں ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے ایم کیو ایم پاکستان کو قبول بھی کیا، لیکن پھر ان کے آپسی اختلافات اور ان تمام تر چیزوں سے لوگ بہت زیادہ ان سے بددل ہو گئے ہیں۔ لیکن اسی دوران پاک سرزمین پارٹی، جس کی بدولت تمام تر چیزیں سامنے آئیں، بانی ایم کیو ایم کے حوالے سے تمام تر چیزیں جو ہے وہ دنیا کے سامنے آئیں کہ کس طریقے سے منی لانڈرنگ ہوئی اور کس طریقے سے جو ہے وہ را کی فنڈنگ کے ذریعے ایم کیو ایم کو ماضی میں چلایا گیا۔ یہ وہ تمام تر چیزیں تھیں جو پاک سرزمین پارٹی کی جانب سے پریس کانفرنس کے ذریعے کی گئی، لیکن اس کے بعد پاک سرزمین پارٹی کو بھی کھل کر جو ہے وہ سیاست نہیں کرنے دی گئی۔ یہی وجہ ہے کہ آج کراچی کا جو کوئی بھی علاقہ ہو، اردو اسپیکنگ جو خاص طور پر جو لوگ ہیں وہ شدت سے بانی ایم کیو ایم کو یاد کرنے لگے ہیں۔ اچھا، میں بتا دوں کہ 22 اگست 2016 کے بعد جب فاروق ستار نے قیادت سنبھالی تو لیاقت آباد کے برج پر ایک بڑا جلسہ ہوا تھا۔ اس سے قبل بھی جو ہے وہ ٹنکی گراؤنڈ، نشتر پارک میں جلسہ کر چکی تھی ایم کیو ایم پاکستان، لیکن وہ تمام کے تمام جلسے فلاپ تھے۔ لیکن لیاقت آباد کے فلائی اوور پر جو جلسہ تھا وہ بہت شاندار تھا، اور اس جلسے کو دیکھ کر میڈیا کے لوگوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ بانی ایم کیو ایم کو مائنس عوام نے کر دیا ہے۔ لیکن اسی دن جو سینٹ کے الیکشن کے معاملات تھے، شاید مئی کا مہینہ تھا، تو اس کے بعد پھر جو کچھ ہوا، فروخ نسیم نے کس طریقے سے جو ہے وہ رابطہ کمیٹی کے اراکین کے ساتھ مل کر معاملات کو آگے بڑھایا، اور ڈاکٹر فاروق ستار کو جو ہے وہ ایم کیو ایم کی کنوینر شپ سے ہٹایا گیا، اور اس کے بعد ایم کیو ایم کے جتنے ٹکڑے اور ایم کیو ایم کے جتنی چیزیں ہوتی گئیں، خالد مقبول صدیقی گروپ بن گیا، عامر خان گروپ بن گیا، فیصل سبزواری گروپ بن گیا، اسی طرح امین الحق گروپ بن گیا، رابطہ کمیٹی کے جو دیگر لوگ ہیں وہ اپنی اپنی 1.5 انچ کی مساجد بنا کر بیٹھے، مختلف روٹنا منانا۔ اس تمام تر صورتحال میں نقصان جو ہے وہ کراچی والوں کا، حیدرآباد والوں کا ہوا، سندھ کے شہری علاقوں کا ہوا، اردو اسپیکنگ والوں کا ہوا۔ تو ان تمام تر چیزوں کے بعد اب گزشتہ 3 ماہ سے بانی ایم کیو ایم کی واپسی اور ان پر عائد پابندی کو ختم کرنے کے حوالے سے سوشل میڈیا پر کافی چیزیں جو ہے وہ سرگرم ہیں، کافی خبریں ہیں، اور لوگ باقاعدہ طور پر سوشل میڈیا پر الطاف حسین کے حوالے سے پروگرام کرنے لگ گئے ہیں۔ لیکن شاید ان کے علم میں نہیں کہ جہاں فیصلہ ہونا ہے وہاں پر ایم کیو ایم الطاف حسین کے لیے جو ہے وہ اب تک پابندی برقرار ہے۔ لیکن جو کل سندھ ہائی کورٹ کی پٹیشن ہے، یقیناً کچھ عرصہ قبل بھی جو ہے وہ نارتھ کراچی کے کسی نوجوان کی جانب سے اسی طرح ہائی کورٹ میں پٹیشن لگائی گئی تھی، اور چند گھنٹوں بعد اس شخص نے جو ہے وہ پٹیشن واپس لے لی تھی۔ نثار پنور صاحب جو ہیں وہ لیکن الطاف حسین کے ساتھ کافی عرصے سے منسلک ہیں، اور تمام تر مشکل حالات میں انہوں نے جو ہے وہ الطاف حسین کا ساتھ دیا ہے۔ اچھا، اسی طرح کی کچھ چیزیں ایم کیو ایم لندن کے جو لوگ بیٹھے ہیں وہ بھی سوشل میڈیا کے ذریعے گردش کروانے میں مصروف ہیں، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پٹیشن کا کیا ہوتا ہے۔ اور کل اگر یہ پٹیشن کی سنوائی ہوتی ہے اور سماعت ہوتی ہے اور عدالت کی جانب سے کوئی فیصلہ آتا ہے تو شاید کچھ، لیکن پھر بھی میں کہتا ہوں کہ کچھ اچھے حالات نہیں ہوں گے الطاف حسین کے لیے۔ یہ شاید ان کی پابندی جو ہے وہ اتنی آسانی سے ختم نہ ہو اب بھی، بلکہ میں تو کہوں گا کہ شاید بلکہ ختم ہی نہ ہو۔ تو تمام تر صورتحال ہے، ایم کیو ایم کے لوگ لندن کے لیے جو نکلتے ہیں یقیناً ان کی گرفتاریاں ہوتی ہیں، پھر ضمانتیں ہوتی ہیں، پھر مشکلات ہوتی ہیں۔ یہ تمام تر مشکلات بھی کراچی والوں کے لیے، حیدرآباد والوں کے لیے، اردو اسپیکنگ کے لیے ہوتی ہیں۔ تو اب شہری علاقوں کے رہنے والوں کو بھی سوچنا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ ریاستی اداروں کو بھی سوچنا ہوگا کہ 2018 کے بعد پاکستان کا جو معاشی شہر ہے کراچی، اس کے ساتھ اب اتنا ظلم جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ کسی ایک کو تو سیاست جو کا حق دینا چاہیے جو کراچی کے لیے بولتا ہو، چاہے وہ جماعت اسلامی ہو، چاہے وہ پاک سرزمین پارٹی ہو، چاہے وہ ایم کیو ایم پاکستان ہو، چاہے وہ تحریک لبیک پاکستان ہو۔ اگر کسی ایک کو کراچی والوں کا پاکستان کے جو دل ہے اس کا درد ہے تو پھر یقیناً کسی ایک کو موقع ملنا چاہیے۔ اور بانی ایم کیو ایم کے لیے اگر کچھ سوچ لیا گیا ہے کہ ان کو آن کرنا ہے اور پھر سے وہ آواز اس شہر میں، اس شہر کے سننے والوں کو سنوانی ہے کہ میری آواز آ رہی ہے، تو پھر اس حوالے سے بھی جو ہے وہ یقیناً
پالیسی کو واضح کر دیں، تاکہ سوشل میڈیا کے ذریعے جو ایک پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اور اس کے بعد لوگ کچھ مشکلات کا شکار ہوتے ہیں، تو ان تمام تر چیزوں سے جو ہے وہ بچت ہو، اور جس نے پھر جو فیصلہ کرنا ہے وہ جلد سے جلد ہو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی، اور کل اگر اس کیس کی نثار پرور کی پٹیشن کی کوئی سنوائی ہوتی ہے تو اس حوالے سے بھی اپڈیٹ سے آپ کو آگاہ کریں گے، اور چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔